بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں عمران اسلم وڑیج تے تسی ویکھ رہے ہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی جی۔ دوستو سب تو پہلے اپنے مویشی منڈی ٹی وی چینل نو لائک کر لو، سبسکرائب کر لو تاکہ تواڈے تک ساڈے مزید جانوراں دی تے اچھے تو اچھے جانوراں دی ویڈیو آندیاں رہن، تاکہ تانوں ویکھن واسطے تے خریدن واسطے جانور ملتے رہن، تے انشاءاللہ اچھے تو اچھا جانور ملے دا لینے واسطے بھی تے ویکھن واسطے بھی۔ دوستو دوسریاں گلاں نے نصیب تے مقدر دیاں، اتنا اچھا جانور، اتنا سستا، اتنا چنگا جانور اج تیسرا دینے کھلے یا صرف اس واسطے کہ بندے خراب کر رہے ہیں۔ کوئی گل نہیں، وقت گزر دیا جانا ہے، کوئی ایک واری کسے کرنا ہے بس، اس تو بعد نہیں، ایک واری اسی ایک بندے نویں تے ٹرسٹ کرنے ہیں، وہ دے واسطے جانور روکنے ہیں، اس تو بعد نہیں۔ ہوں وہ بھی کوشش کران دے، آئی صاحب نہ کافی اس بارے بحث ہو رہی ہے، آئی صاحب نے میرے نال بھی انہوں کی بھی گپ شپ ہوتی پی ہے کہ کسی دے اس طرح پابند نہ ہوئی ہے جنہ چر کو پیمنٹ نہ دے، تے اسی تے انشاءاللہ بندیاں دا فائدہ سوچ کے بندیاں نال نظام چلا کے سب دا چلدا رہے کہ ایک سب دی عزت کرنے ہاں، تے انشاءاللہ کران دے جتنا چر جی آدھے، جتنا پتہ نہیں کتنا چر اسی کران دے کام، اتنا آسان کام نہیں دوستو۔ تے ماشاءاللہ اتنا اتنا جانور قیمتی وے تین چار چار دن پابند کرنا اچھی چیز نہیں، کوئی گل نہیں۔ خیر تے دوستو اے گاں برائے فروخت، کچھ دوستوں نال ایک دن دو دن انہوں نے پابند ہوتے رہے ہیں، ہوں اس بندے دے اسی پابند ہونا ہے جس بندے دی پیمنٹ کرنی۔ دوستو یہ اگے بھی ڈیمانڈ کی سی 2,80,000، ٹھیک ہے، ہوں بھی وہی ڈیمانڈ ہے، گاں علی سونے علی ہے، ٹھیک ہے، علی گاں تیار لیں دی، دو لیں دی، گاں تیار ہے، اگو اللہ پاک دی زندگی کرے، اللہ پاک دے سال لمے کرے، دو دن لے جاندی، چار دن لے جاندی، تیار ہے گاں۔ تو ماشاء اللہ میں انہیں کی تریفا کرتا رہا اگے پیچھے، آج انہوں بھی ان شاء اللہ گپ شپ ہے لاؤن دے، وہ بھی کرن دے، انہوں نے میں کیا سی آئی صاحب مہربانی تھوڑی تھوڑا جنا میسیج، تھوڑا جنا پیغام بندیاں دے دیو، ٹھیک ہے، مہربانی انہوں کی، تو وہ بھی ان شاء اللہ دین دے۔ باقی ہے گاؤں جی دوستو، دو گاواں ہو نے، انہوں کی ویڈیو اپلوڈ ہو جی، ایک دو مجھے نے، انہوں کی بھی ان شاء اللہ آج 5-6 جانور کی ویڈیو اپلوڈ کران دے، جہے برائے فروخت نے۔ یہ ویڈیو اس واسطے لائی ہے کہ چلو بندیاں پتہ چل جائے، بہت کالاں، اتنی کالاں اس واسطے آئی نے اس گاؤں واسطے، لیکن اسی ایک بندے نو بلانا ہے، مثال دے طور تے اسی جے سب نو آکھی نیٹ والے نو جتنا ہے کراچی ہوں پنڈی سب آ جاؤ، اتنے بن جائے گا ساڈے ڈیرے تے تماشا، بندے سانو کی کہن دے یار تہاڈے کو بندیا ہی ہے وے، اسی سب نو روک کے ایک بندے نو کہنا آ جا، یا پیسے پا، یا گاں لے جا، یا اسی پہنچانے ہاں، تے وہ گل سب نو نہیں کہہ سکدے، تے اس بندے نو جس بندے پہلے آکھنا ہے، ہوں وہ بھی نہیں جس بندے پیمنٹ دے کرے دا، جڑا پیانا دے کرے دا، جڑا پیسے پائے کرے دا، اسی وہ پابند ہوا کران دے، اتنا چر کسے دے اسی پابند نہیں ہونا کرنا جتنا چر کسے پیسے یا بیانہ جانور دا نہیں دینا کرنا، اس تو علاوہ اسا چار چار پانچ پانچ دن کوئی پابند نہیں، کسے دے بیانہ کو دے کے آکھے میں چار دن بعد آواں دا پانچ، کوئی نہیں، معذرت دوستو اسی معذرت کر لینا، اسی معافی چاہنے ہاں جے ساڈے کو غلطی تاں وی، تے اے اچھا کام نہیں، میں لمیاں نہیں کرنا چاہتا، کرتا اچھا نہیں لگتا، ٹھیک ہے، وہ بندہ جنہوں عزت کا پتہ نہیں، عزت کے لفظ کا وہ فائدہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، تو باقی ان شاء اللہ اللہ پاک بہتر کرے گا۔ خیر دوستو تھوڑی جی گل بات کرنی ضروری ہوں میرے حساب، کیونکہ وہ اگے تو کھان سڑیا گلیں نہ کریے تو گھر نہیں وستے، چوگے نہیں وستے، تو وہ حساب اسی تھوڑے نہ گپ شپ نہ لائیے، تھوڑا میسج نہ دئیے، تھوڑے نہ کلیئر گل نہ کریے، نظام نہیں چلتا۔ تے باقی گاں برائے فروخت 2,80,000 قیمت ہے، دوسرا صبح گاں نے سننا ہے، منہ چ 6 دانتے، تے باقی اللہ پاک خیر کرے، وہ تہاڈے سامنے چیز جو کچھ ہے روز نہ وہ جیاں لبدیاں نے نہ ہی جمدیاں نے، تے نصیباں والے نے لے کے جانی ہے، پتہ نہیں کتے مقدراں واسطے علی تک رکی گاں۔ تے باقی آج ہی بھی انشاءاللہ میسج دین دے، پیغام دین دے، خیر ہوئے، اللہ پاک دی زندگی کرے، صحت دے، تے کراس گاں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دوستو ڈسکرپشن بھی نمبر دیتے ہوں نے، اتوں بھی تسی ساڈے نمبر سیو کر کے واٹس ایپ ایمو تے رابطہ کر سکتے ہو۔ سوا اللہ دے پھر اللہ دے اللہ دے نبی دی کریے جی جی، تے اتنے اچھا جانور ہے، اتنے چنگا جانور ہے، ماشاءاللہ، راہ سے چو، ماشاءاللہ جی، جتنا آکھیے
ਬਹੁਤ ਜੀ ਗਾਂ ਹੈ ਜੀ, ਕਮ ਸੋ ਕਮ 3.5 ਲੱਖ ਦੀ ਸਾਡੀ ਛੋਟੀ ਉਹ ਸਗੂਈ ਦਾ ਮਾਂਡ ਹੈ ਜੀ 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 ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜਨਾਬ ਠੀਕ ਦੂਸਰਾ ਸੁਬਹ ਸੁਣਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਨਾਬ ਕੁਛ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਬਾਜ਼ੇ ਦਫ਼ਾ ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਡੰਗਰ ਜਿਸ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾਬੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ, ਦੋ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ, ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਪਾਬੰਦ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਅਗਰ ਜਿਹੜਾ ਡੰਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਪਸੰਦ ਹੁੰਦਾ ਬੇਟੇ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਜਿਹੜਾ ਜਾਨਵਰ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਬਿਆਨਾ ਕਰੋ, ਉਹਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰੋ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੇਮੈਂਟ ਕਲੀਅਰ ਹੋਵੇ, ਜਾਨਵਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਅਮਾਨਤ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ। ਜਨਾਬ ਸਾਡੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਰਗੋਧਾ, ਸਰਗੋਧੇ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਜਾਵਰੀਆਂ, ਜਾਵਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗਾਉਂ ਹੈ ਹਯਾਤਪੁਰ। ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਲਮ ਵੜੈਚ 0341-692-3205, 0-3993-6-96। ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਵੇਸ਼ੀ ਮੰਡੀ TV ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਈਕ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਹਰ ਵਕਤ ਨੇਤ ਨਿਆ ਡੰਗਰ, ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਡੰਗਰ, ਦਰਮਿਆਨਾ ਡੰਗਰ, ਭੈਂਸ, ਗਾਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣੇ ਵਾਸਤੇ, ਖਰੀਦਣੇ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲੇਗਾ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਇਹ ਗਾਏ ਬਸ ਤਾਰੀਫ ਹੋਈ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਠੇਕ ਸਾਹਿਬ, ਤਾਰੀਫ ਸੋਹਣੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਬੀਬ ਦੀ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਇਸ ਗਾਏ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਵੈੜ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਤਨੀ ਇਹ ਆਪ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਥੱਲੋਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਨਸੀਬ ਨੇ, ਜਿਸ ਵੀ ਦੋਸਤ ਨੇ, ਭਾਈ ਨੇ, ਬੱਚੇ ਨੇ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਸੀਬ ਮਿਲਣੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕਰੇ ਜਿੰਦੀ ਬਚੀ ਰਹੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਖਰੀਦੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਖੈਰ ਖਰੀਦ ਨਾਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਬਚੀ ਰਹੇ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ।